أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جان مصطفى کا جانِ مصطفیٰ کا جو در کے فقیر ہوتے ہیں جانِ مصطفیٰ کا جو در کے فقیر ہوتے ہیں جو جانِ مصطفیٰ کا در کے فقیر ہوتے ہیں دل و جانوں سے ار دل و جانوں سے شریعت پہ پابند ہوتے ہیں جان مصطفیٰ کے در کے فقیر جو ہے جان مصطفیٰ کا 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 جو در کے ہر در کے جو فقیر ہوتے ہیں ہر شریعت کے پابند ہوتے ہیں شریعت کا پابند ہوتے ہیں ہر پنجگانا ہر پنجگانا پیشانی جھکاتے ہیں اللہ کے سامنے اللہ کے سامنے یہ شریعت دل کی محبت سے مان لیتے ہیں تو شریعت پہ عمل کرنا آسان ہوتا ہے شریعت پہ عمل کرنا آسان ہوتا ہے شریعت کو سمجھنا بڑا آسان ہوتا ہے شریعت پہ چلنا کوئی دقت نہیں ہوتا ہے جو جانِ مصطفیٰ کا در کے فقیر ہے جانِ مصطفیٰ کا جو در کے فقیر ہے وہ حقیقت کا راج و نیاز جاننے والے ہوتے ہیں اور جس پہ کرم ہوتا ہے میرے خواجہ غریب نواز کا اور جس پہ کرم ہوتا ہے میرے خواجہ غریب نواز کا جس پہ نظر کرم ہوتا ہے مین الدین عطا رسول کا وہ ہندل ولی مین الدین چشتی کا اور جس پہ نظر کرم ہوتا ہے حقیقت کا پردہ کھل جاتا ہے میرے خواجہ غریب نواز کے کرم سے شریعت کے پاون بنا دیتے ہیں شریعت کے پاون بنا دیتے ہیں شریعت کے سانچے میں اور شریعت کے سانچے میں اور ڈھال دیتے ہیں یہ سب یہ کرم ہے میرے خواجہ غریب نواز کے کرم ہے یہ سب یہ کرم ہے میرے خواجہ غریب نواز کا کرم ہے یہ نور نظر کرم ہے میرے آتا رسول کا ہندل والے خواجگان خواجہ غریب نواز کا پیار نبی کے پیار نبی کے گھرنے آل اولاد ہیں آتا رسول ہے ارمینو دین عطائے رسول ہے اور ہند کے وہ بادشاہ مینو دین عطائے رسول ہے ہند کے شہنشاہ و بادشاہ مینو دین چشتی ہے خواجہ غریب نواز اور جس میں نظر کرم ہوتا ہے جس میں نظر کرم ہوتا ہے جان مصطفیٰ کے در کے فقیر بنا دیتے ہیں اور جس پہ کرم ہوتا ہے خواجہ غریب نواز کا میرے خواجہ غریب نواز کا خواجہ غریب نواز کا جس پہ کرم ہوتا ہے جان مصطفیٰ کا اور در کے فقیر بنا دیتے ہیں اور شریعت میں اور شریعت کے سانچے میں اور شریعت کے سانچے میں ڈھال دیتے ہیں جان مصطفیٰ کا در کا فقیر بنا دیتے ہیں جان مصطفیٰ کا در کے فقیر بنا دیتے ہیں طریقت کا ارے طریقت کا
طریقت کا او طریقہ نبی گھرانے کا او راستہ جو ہے ہدایت کے راستہ ہے اہدنا صراط المستقیم اہدنا صراط المستقیم میرے خواجہ غریب نواز کا جب نور نظر کرم ہوتا ہے عثمان ہارون پھر مرشد کے صدقے طفیل میں ایسا نور نظر کرم ہوتا ہے ایسا نور نظر کرم ہوتا ہے شریعت کی محبت ار شریعت کی محبت میں کیا راج یہ پردہ ہے کھول کر دکھا دیتے ہیں ار جس پہ نظر کرم ہوتا خواجہ غریب نواز کا جس پہ کرم ہوتا ہے خواجہ غریب نواز کا میرے خواجہ غریب نواز کا جس پہ کرم ہوتا ہے نور نظر کرم ہوتا ہے عثمان ہارون پیر مرشد کے صدقے میں ار شریعت شریعت کا دیوانہ بنا دیتے ہیں اور دل کی محبت سے دیکھ کر ار مسکرا کر شریعت معرفت کا جام پلا دیتے ہیں خواجہ غریب نواز خواجہ غریب نواز کا جس پہ کرم ہو جاتا ہے پیارے نبی کے دیوانہ بنا دیتے ہیں جان مصطفیٰ کا در کا فقیر بنا دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز مینو دین چشتی عطا رسول ہندل ولی خواجگان خواجہ غریب نواز مینو دین چشتی ار فرس سے لے کر عرش تک کوئی مقام باقی نہیں جہاں آپ کی بادشاہی نہیں کوئی مقام باقی نہیں جہاں آپ کا بادشاہی نہیں خواجگان خواجہ غریب نواز مینو دین چشتی عطا رسول ہندل ولی شہنشاہ بادشاہ مینو الدین چشتی عطا ہے رسول خواجگان خواجہ غریب نواز مینو الدین چشتی وہ نور نظر کرم جس پہ ہوتا ہے ارے نور نظر کرم جس پہ ہوتا ہے دل کی محبت سے ارے دل کی محبت سے ارے دیکھ کر مسکراتے ہیں ارے شریعت کی معرفت کا جام پلا دیتے ہیں مست بنا دیتے ہیں مست بنا دیتے ہیں ارے مست بنا دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز ارے مست بنا دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز ارے مست بنا دیتے ہیں خواجہ غریب نواز ارے معرفت کا پردہ بھی کھل جاتا ہے ارے معرفت کا پردہ کھل جاتا ہے ار فرش سے لے کر عرش تک لامکہ تک پردہ کھل جاتا ہے میرے خواجہ غریب نواز کے نور نظر کرم سے معرفت کی جام پلاتے رحمت و نور نبی کے یہ صدقے میں مولا علی شیر خدا کے صدقے میں امام حسن یا حسین کے صدقے میں پیارے نبی کہ بیٹی فاطمہ وانسو صبر پاک دامن کے صدقے میں پاک پنجتن کے صدقہ عطا کر دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز میرے خواجہ غریب نواز پاک پنجتن کا صدقہ عطا کر دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز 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 اپنے پیر مرشد عثمان ہارون کے صدقے میں اپنے سینے کے علم نبے لاکھ شریعت کے میرے خواجہ غریب نواز کے سینے میں شریعت کے علم نبے لاکھ اور نبے ہزار علم عطا کرتے ہیں ار شریعت کا ار شریعت کا دیوانہ بنا دیتے ہیں میرے خواجہ غریب نواز کا نور نظر کرم ہوتا ہے عالم بنا دیتے ہیں عالم بنا دیتے ہیں قرآن کی تفسیر کرنے کے وہ علم عطا کرتے ہیں عطا رسول مین الدین چشتی خواجگان خواجہ غریب نواز نور نظر کرم ہوتا ہے
نور نظر کرم جس پہ ہوتا ہے میرے خواجہ گرز نواز کا جان مصطفیٰ کا فقیر بنا دیتے ہیں فقیر بنا دیتے ہیں یہ سب کرم ہے میرے خواجہ گرز نواز کا خواجہ گرز نواز کا وما علينا إلا البلاغ الحمد لله رب العالمين